السلام علیکم کیا ویور ٹھیک ہو تبھی اسی ہے ٹھیک ویور جو تک پتہ ہو جی خبر سنے تو عمران خان کو 10 سال دی سزا مل گئی 10 سال جیل راسی شام اور کے پولیس نال تے بہت سارے پتہ کرنا ایک میں دسی تے ان کے ہدے میں کوئی دو کیویں حساب کتاب ہے کہ عمران خان کیویں زیادتی تھی گئی ہے کیویں تے نظام دے دے کوئی دو کہ ان دے انٹرو تھوڑی جندو تے تھوڑی ویڈیو تھوڑی ہو سی تے ویڈیو سارے دکھا لازمی ساری ویڈیو دکھائے تے انٹرو تھوڑی جندو سن اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی اب خدا ارے یار ٹھیک ہے جی ایسے ٹھیک ہے الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ کل عمران خان کو 10 سال دی قید ملی ہے یار صاحب تے کیویں ہے یار بہو اللہ کا شکر ہے جی افسوس ہے سنا چنگا بندہ ہا چنگا بندہ سدا اے سیاست ہے بس اے تے اپنے سیاست ہے کہ بس ڈھکی تو نہیں پے سیاست تل دارا دے کے کئی پارٹی زور دے کئی تلے ہونے کوئی چیز ہوندا ہے نلا ہوندا ہے غریب دا کچھ نہیں سوچے مہنگائی دے کے مہنگائی ہاتھ کروں گی یار ہر بندہ پریشان ہے پریشان ہے ملازم کوئی اپ تے نہیں نہ دے تک اتنا تو تنخواہ اتنا 12000 ہوتا ہے جی اچھا ہن اے حساب دیکھو تسا کہ ہر کوئی اپ پہ برس رہا ہے کہ عوام ہر کوئی برس رہا ہے نہیں نہیں بالکل نہیں ہے بڑا لکھو سی ہے تو چنگا بندہ چنگا لیڈر ہے چنگا بندہ ہے چنگا لیڈر ہے جی جی رہا ہوں اگے پی پی دا کو تو نہیں پر ڈکی پر ہر بندہ پریشان ہے چپ پہ ہو اے بڑا دیکھ اے نہیں گا سن جرا نا پی کے جڑ جڑ تھے پے تو سامنے تو ڈکی پہ نہ کو جی جی ڈکی پہ نا جی جی بالکل او اے کے پالٹا ہونا میں کوئی زور ہونا کوئی تلے گھاٹا ہونا تو عمران خان نکی جو وانٹ دے برتن کے ارادے ماں ہاں وانٹ اللہ تعالی خیر کرے ہن ان نے پی ٹی ائی کو دے سن اچھا انشاءاللہ پی ٹی ائی ہو سی نون ہو سی نا بلاول بلاول ہو سی جی سراج اللہ کو سی بات ٹی ایل پی ہو سی تے خلو رحمان ہو سی جی جی تب پسند ہے مول جی جا اچھا مول جی جا لگتا کہ پسند ائے تھا کچھ نہیں نہ وہ کس میں پہلے اچھا اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی اچھا یہ نا میں نہیں جاتا ہے ٹھیک ہے ٹی ایل کرائے جی جی ٹی ایل پی آئی ہے نونی جی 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 بالکل بالکل نہیں جی او کیونکہ حکومت نے خلاف حکومت نہیں دی نونی جی جی تے شاید اگلا کو نونی تھی سکتی ہے تھی سکتی ہے بالکل بالکل تے ٹی ایل پی چنگی جماعت ہے ماشاءاللہ جی جی بالکل مولوی انصار ہے جی جی مولوی انصار جی جی تو کتا سا موڑنے والے تو جا بنا کے ائے اسا جھوک اتر اچھا سو جھوک اتر ویسے جا پر کے جھوک اتر جی سا پہلے ریاض کر کے جھوک اتر جی جی اچھا بیمار کے غریب بندے کو کہ اپنا گھر ہے جام پور ہے تو پچھلے بھی جب بیٹھا سو پتہ سی کا تے ان وون نہیں تبے کرا جھوک اتر جام پور کے جھوک اتر ہو سی تے اور اللہ خیر کرے نیچرل ان شاء اللہ چنگا مرسو اے چھوٹے جے کلب بنا سے کہ عمران کو سزا ملی ہے کہ اونے بارے انہاں افسوس دی گال ہے انہاں چنگا نہیں تھیا